وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون صدق الله العلي العظيم. السلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی دو آیتیں تلاوت کی ہیں. ان دو آیتوں کا لفظی ترجمہ اور چند تفسیری فوائد مختصر سے وقت میں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں. وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. اور یاد کرو جبکہ اللہ تعالیٰ نے سارے نبیوں سے پکا عہد لیا. لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ. اے نبیوں میں نے تمہیں کتاب اور حکمت سے دیا ہے. ثم جاءكم رسول. پھر آئے گا تمہارے پاس ایک بڑی شان والا رسول. مصدق لما معكم. وہ تصدیق کرے گا اس کی جو تمہارے ساتھ ہے. لتؤمنن به ولتنصرن. تو تم سب کے سب ضرور ضرور اس پر ایمان لانا اور تم سب کے سب ضرور ضرور اس کی مدد کرنا. قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسری. فرمایا کیا تم اقرار کرتے ہو اور اس اقرار پر میرا بھاری ذمہ اٹھاتے ہو. قالوا اقررنا. سارے نبیوں نے عرض کیا مولا ہم اقرار کرتے ہیں. قال فشہدو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا گواہ ہو جاؤ. وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ. اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں. فَمَن تَوَلَّا بَعْدَ ذَلِكَ. تو جو اس عہد و پیمان کے بعد پھر گیا
فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, تو وہ فاسق ہوں گے. یہ ہے ان دو آیتوں کا لفظی ترجمہ. تشریح اور تفسیر کے سلسلے میں جو باتیں عرض کرنی ہیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, اور یاد کرو جبکہ اللہ تعالیٰ نے سارے نبیوں سے پکا عہد لیا. یہ عہد اللہ نے کہاں لیا تھا؟ عالم ارواح میں. پہلی بات یہ ثابت ہوئی کہ نبی عالم ارواح میں نبی بن چکے, صفت نبوت سے موصوف ہو چکے, کیونکہ اللہ نے ان سے عہد لیا تھا عالم ارواح میں, اور عالم ارواح میں کن سے عہد لیا؟ نبیوں سے. تو معلوم ہوا کہ نبی عالم ارواح میں نبی بن چکے. یہاں ایک بات عرض کرتا ہوں, آپ حضرات نہایت توجہ کے ساتھ سنیں. تعصب فرقہ بندی کو چھوڑ کر اگر دیانتداری اور ایمانداری سے غور کیا جائے تو یہ ماننا پڑتا ہے کہ جن کو اللہ نے مرتبہ نبوت عطا فرمانا تھا عالم اربا میں ہی عطا فرما دیا. اب ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال تک نبی نہیں. 40 سال کے بعد جب وحی کا سلسلہ شروع ہوا تو آپ کو نبوت ملی, پہلے آپ نبی نہیں. اور 40 سال تک یہ نہیں جانتے تھے کہ ایمان کس کو کہتے ہیں, کتاب کس کو کہتے ہیں, اور ایمان کی حقیقت کیا. جب 40 سال تک آپ ایمان کو نہیں جانتے تھے تو پھر توحید کو بھی نہیں جانتے تھے, کیونکہ توحید ایمان کا ایک رکن ہے. ایمان کے دو رکن ہیں, ایک توحید اور ایک رسالت. تو جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایمان کو ہی نہیں جانتے تھے تو پھر یہ کہنا پڑے گا کہ توحید کو بھی نہیں جانتے تھے. تو اگر ہمارا عیسائیوں سے مقابلہ اور مناظرہ ہو جائے تو وہ ہمارے سامنے قرآن کریم سے یہ پیش کریں کہ اے مسلمانوں, تمہاری مذہبی مقدس کتاب قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی قدرت کاملہ سے بغیر باپ کے پیدا ہوئے اور حضرت مریم ان کو گود میں اٹھا کر قوم کے سامنے آئیں تو قوم نے کہا کہ اے مریم تیرا تو نکاح نہیں ہوا, تو یہ تیری گود میں بچہ ہم دیکھ رہے ہیں, یہ کیسی عجیب بات ہے, تیرے ماں باپ تو بڑے نیک تھے, مقصد ان کا یہ تھا کہ تو کیسی پیدا ہو گئی. گویا انہوں نے معاذ اللہ یہ تصور کیا کہ مریم نے برائی کی ہے اور اس برائی کے نتیجے میں یہ بچہ پیدا ہوا ہے. تو جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت مریم نے کیا جواب دیا, قرآن پڑھ کر دیکھی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, فاشارت الی, حضرت مریم نے عیسیٰ علیہ السلام جو گود میں تھے ان کی طرف اشارہ کیا کہ اس بچے سے بات کرو. اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر بقول بعد 1 دن کی تھی اور بقول بعد 40 روز کی تھی. اگر 40 روز کی بھی ہو تو حضرت مریم فرماتی ہیں کہ اس بچے سے بات کرو. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا, انہوں نے کہا ہم اس بچے سے کیسے کلام کریں جو گود کا بچہ ہے, جو بولنے کے قابل نہیں, جو سمجھنے کے قابل نہیں. جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں بولے, فرمایا انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ, آتانی الکتاب, اس نے مجھے کتاب دی ہے, وجعلنی نبیا, اس نے مجھے نبی بنایا,
وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اس نے مجھے برکت والا بنایا ہے جہاں بھی میں رہوں، وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اور اس نے مجھے نماز پڑھنے اور زکات دینے کی تاکید کی ہے جب تک میں زندہ رہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیدا ہوتے ہی فرمایا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ معلوم ہوا کہ یہ جانتے تھے کہ اللہ میرا مالک ہے، میرا خالق ہے، میں اس کا عبد ہوں، اس کا مملوک ہوں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کو پیدائش کے وقت اللہ کا علم بھی تھا، اللہ کی معرفت بھی تھی، اور اپنی عبدیت اور اپنے مملوک ہونے کا بھی علم تھا۔ اس کے بعد وہ فرماتے ہیں آتا نے الکتاب، یہ آتا ماضی کا صیغہ ہے، اور بچے بھی جانتے ہیں کہ ماضی گزرے ہوئے زمانے کو کہتے ہیں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے مجھے کتاب دے دی ہے، میں صاحب کتاب بھی ہوں، وجعلنی نبیا، اور اللہ نے مجھے نبی بنا دیا۔ جعل بھی ماضی کا صیغہ ہے، یہ نہیں کہہ رہے کہ اللہ مجھے نبی بنائے گا، فرماتے ہیں اس نے مجھے نبی بنا دیا اور مجھے بڑی برکت والا بنایا ہے جہاں بھی میں رہوں، ایسی برکت والا بنایا ہے کہ میں مادر ذات اندھوں کو ٹھیک کروں گا، کوڑوں کو تندرست کروں گا، مردوں کو زندہ کروں گا، اور مٹی میں سے پرندے کسی صورت بنا کر اس میں پھونک ماروں گا تو اس میں قوت حیات اور قوت پرواز پیدا ہو جائے گی، یہ اللہ نے مجھے مرتبہ دیا ہے۔ تو عیسائی یہ آیت پڑھ کے ہم سے یہ سوال کرے کہ ہمارے نبی عیسیٰ علیہ السلام تو پیدائش کے وقت جانتے تھے کہ میں نبی بھی ہوں، ان کو اللہ کا علم بھی تھا، وہ یہ بھی جانتے تھے کہ میں صاحب کتاب ہوں، ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ مجھ پر نماز اور زکوٰۃ فرض ہے، اور تمہارے نبی 40 سال تک نہیں جانتے تھے۔ تو جاننا کمال ہے اور نہ جاننا نقص ہے، تو ہمارے نبی کا کمال ثابت ہوا اور تمہارے نبی کا نقص ثابت ہوا، تو بتاؤ عیسائیوں کو کیا جواب دیا جائے گا؟ تو جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور 40 سال تک نبی نہیں تھے، 40 سال تک کچھ نہیں جانتے تھے، وہ تو جواب نہیں دے سکتے، لیکن ہم اہل سنت و جماعت جواب دے سکتے ہیں۔ ہم یہ کہیں گے کہ بلا شبہ عیسیٰ علیہ السلام پیدائش کے وقت سب کچھ جانتے تھے، وہ نبی بھی تھے، لیکن ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تو یہ شان ہے، ہمارے نبی پاک نے فرمایا کن تو نبی و آدم بین الروح والجسد، کہ اے میرے صحابیوں، آدم علیہ السلام ابھی جسم اور روح کے درمیان تھے، ان کے جسم میں ابھی روح بھی نہیں ڈالی گئی تھی، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ حضور فرماتے ہیں کن تو نبی و آدم بین الماء والطین، آدم علیہ السلام ابھی پانی اور مٹی کے درمیان تھے، ابھی ان کا خاکی پتلا بھی نہیں بنا تھا، میں اس وقت بھی نبی ہوں۔ تو میرے دوستوں بزرگوں، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ خود مسلمانوں نے اسلام اور پیغمبر اسلام علیہ السلام کے متعلق ایسی باتیں کرنا شروع کر دی کہ دشمنان اسلام کو پیغمبر اسلام کے مخالفوں کو اعتراضات کرنے کے موقع مل گئے۔ حضور علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو آپ نے پیدا ہوتے ہی اللہ کو سجدہ کیا، بخشش امت کی دعا فرمائی۔ اسی واسطے اعلی حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ پہلے سجدے پہ رو دے ازل سے تو رور، وہ جو پیدا ہوتے ہی پہلا سجدہ کیا، پہلے سجدے پہ رو دے ازل سے تو رور، یادگاری امت پہ لاکھوں سلام۔ حضور نے پیدا ہوتے ہی اللہ کو سجدہ کیا، اللہ کی حمد و ثنا کی اور ہماری بخشش کے واسطے دعا فرمائی۔ معلوم ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی سب کچھ پیدائش کے وقت جانتے تھے۔ آپ ذرا عقلی طور پر سوچئے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دائی حلیمہ کے سپرد کیا گیا اور دائی حلیمہ حضور کو لے کر اپنی سواری پر بیٹھی، تو وہ سواری
جو فاقوں کی ماری ہوئی تھی جس سے چلا نہیں جاتا تھا, جو آتے ہوئے سب سے پیچھے رہ گئی تھی, جب حلیمہ حضور کو گود میں لے کر بیٹھی تو حضور کے دم قدم کی برکت سے اس سواری میں اتنی طاقت پیدا ہو گئی کہ وہ دائیاں جو پہلے سے چلی ہوئی تھی اور کئی مائل سفر طے کر چکی تھی, حلیمہ کی سواری نے ان کو لیا اور ان کو چھوڑ کر آگے نکلی. تو دائیوں نے کہا, حلیمہ یہ بڑی تیز رفتار سواری تو نے مکے سے خریدی ہے؟ حلیمہ کہتی ہے, میں نے کہا نہیں, وہی ہے جس پر میں سوار ہو کے آئی. انہوں نے کہا, یہ وہ نہیں ہے, وہ تو فاقوں کی ماری ہوئی ہے, اس سے تو چلا نہیں جاتا تھا, اور یہ تو بڑی تیز رفتار ہے, یہ تو براق بنی ہوئی ہے. تو حلیمہ فرماتی ہے, میں بار بار کہتی تھی کہ یہ وہی ہے, مگر وہ مانتی نہیں, ان کو یقین نہیں آتا تھا. جب میرے اور دائیوں کے درمیان تکرار ہوئی تو حلیمہ فرماتی ہیں, میری وہ سواری بول پڑی, میری وہ گدی بول پڑی, اور اس نے کہا کہ بنی صاحب کی دائیوں تم غفلت میں ہو, تمہاری نظر مجھ پر ہے, سوار پر نہیں. میں تو وہی ہوں مگر میرا سوار سید الانبیاء ہے, میرا سوار فاطم الانبیاء ہے, میرا سوار حبیب کبریا ہے, میرا سوار وہ ہے جو مخلوقات کا امام اور پیشوا بن کے آیا ہے. وہ پیچھے رہنے کے لیے نہیں, آگے لگنے کے لیے آیا ہے. خدا کے لیے ذرا سوچئے کہ حلیمہ کی سواری کو تو یہ علم ہے کہ جو میرے اوپر بیٹھا ہوا ہے وہ اللہ کا نبی ہے, اور نبی کریم کو 40 سال تک پتہ ہی نہ ہو تو یہ کیسی بات. تو جو لوگ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں, انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مرتبہ اور مقام کو نہیں سمجھا. تو میں عرض یہ کر رہا تھا, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, یاد کرو جب کہ اللہ نے سارے نبیوں سے پکا عہد لیا تھا, اور یہ عہد لیا تھا عالم ارواح میں, تو ثابت ہوا کہ نبی عالم ارواح میں نبی بن چکے تھے, صفت نبوت سے موصوف ہو چکے. آگے چلیے, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, لما آتیتکم من کتاب و حکمت, اے نبیو میں نے تمہیں کتاب اور حکمت سے دیا. لما آتیتکم من کتاب, من کتب نہیں فرمایا, من کتاب, اے نبیو میں نے تمہیں کتاب میں سے دیا ہے اور حکمت میں سے دیا ہے. یہ من تبعی دیا ہے, یعنی کتاب میں سے بعض کتاب تمہیں دی ہے, حکمت میں سے بعض حکمت تمہیں دی ہے. یاد رکھنا, سارے نبیوں کو کتاب میں سے ملا, حکمت میں سے حکمت ملی, اور ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پوری کتاب اور پوری حکمت ملی. آپ کتاب اور حکمت لے کر آئے نہیں, بلکہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, کتاب اور حکمت کے معلم بن کر تشریف لائے. تو سارے نبیوں کو کتاب میں سے ملا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پوری کتاب ملی. ایک بات اور دیکھیے, من کتاب, کتاب میں سے, معلوم ہوا ساری آسمانی کتابیں کتاب میں سے نکلی, ساری آسمانی کتابیں کتاب میں سے نکلی. تو یوں سمجھو کہ ساری آسمانی کتابیں, تورات انجیل زبور صحیفے وغیرہ, یہ نہریں اور قرآن دریا. جس طرح نہریں دریا سے نکلتی ہیں, اسی طرح ساری کتابیں کتاب میں سے نکلی, اور سارے نبیوں کو جو حکمت ملی وہ حکمت بعد ہے, اور ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکمت کل ملی. جس طرح ساری آسمانی کتابیں قرآن میں ہیں, ساری کتابوں کے مضامین اور حقائق قرآن میں ہیں, اسی طرح سارے نبیوں کے کمالات ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں. کوئی کمال ایسا نہیں جو کسی نبی کو ملا ہو اور وہ ہمارے نبی کو نہ ملا ہو, کوئی معجزہ ایسا نہیں جو کسی نبی کو ملا ہو
اور ہمارے نبی کو نہ ملا ہو. تمام نبیوں کے کمالات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات میں جمع ہیں, بلکہ حضور کو اللہ نے ایسے ایسے کمالات عطا فرمائے جو پہلے نبیوں میں سے کسی کو نہیں ملے. حسن یوسف, دم عیسیٰ, ید بیضا داری, آنچے خوبا ہم دارند, تو تنہا داری. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جامع الکمالات, کوئی کمال ایسا نہیں جو کسی مخلوق کو ملا ہو اور وہ کمال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ ملا ہو, بلکہ حقیقت یہ ہے کہ سارے کمالات کا منبع اور مرکز سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام ہے. جس کسی کو کوئی کمال ملا ہے وہ حضور کے وسیلے اور حضور کی بدولت ملا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت اللہ. اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی رحمت اللہ علیہ بڑا پیارا شعر فرماتے ہیں, فرماتے ہیں لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا, لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا, بٹی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی, بٹی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے پوری کتاب عطا فرمائی قرآن پاک. یہاں ایک بات قابل غور ہے, قرآن پاک میں سب کچھ ہے, ہر شے کا روشن بیان ہے. اللہ فرماتا ہے ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء, اے حبیب ہم نے آپ پر وہ کتاب اتاری ہے جس میں ہر شے کا روشن بیان ہے. ہر شے کا روشن بیان کس کے لیے ہے؟ حضور کے لیے, جن پر کتاب اتری. تو جب قرآن میں ہر شے کا روشن بیان ہے اور حضور قرآن کے عالم, تو ہر شے کے عالم ہوئے یا نہیں ہوئے؟ دیکھیے نا, علم میں کمی اس وقت ہوتی ہے کہ یا تو پڑھانے والا ناقص ہو, یا پڑھنے والا ناقص ہو, یا جو کتاب پڑھائی جائے وہ ناقص ہو. تو پڑھانے والا کون ہے؟ رحمان, الرحمن علم القرآن. پڑھانے والا رحمان, اور پڑھنے والے ہیں سید الانس والجان, اور کتاب وہ پڑھائی گئی جس میں ہر شے کا ہے روشن بیان. تو علم میں کمی کدھر سے رہ جاتی؟ علم میں کمی کہاں سے رہ جاتی جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ پڑھانے والا. تو اللہ نے نبیوں سے فرمایا میں نے تمہیں کتاب اور حکمت میں سے دیا ہے, تو سارے نبیوں کو کتاب میں سے ملا, حضور کو پوری کتاب ملی. سارے نبیوں کو حکمت میں سے حکمت ملی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حکمت کل ملی. فرمایا لما آتیتکم من کتاب و حکمت, اے نبیوں میں نے تمہیں کتاب اور حکمت سے دیا ہے. یہاں ایک بات اور بھی عرض کرتا ہوں, دیکھیے یہ جو ہمارا چہرہ ہے, ایک انگشت ایک بالشت کا چہرہ, اس چہرے میں اللہ تعالی نے اپنی قدرتوں کے جلوے دکھائے. یہ اللہ کی قدرتوں کا مظہر. اس چہرے میں اللہ نے آنکھیں بنائی اور آنکھوں کو کمال بخشا ہے دیکھنے کا. اسی چہرے میں کان پیدا کیے, کانوں کو کمال بخشا ہے سننے کا. اسی چہرے میں ناک بنائی ہے, ناک کو کمال بخشا ہے سونگنے کا. اسی چہرے میں زبان پیدا کی ہے, زبان کو کمال بخشا ہے چکھنے کا. تو الگ الگ اللہ نے کمال بخشے, آنکھوں کو دیکھنے کا کمال, کانوں کو سننے کا کمال, ناک کو سونگنے کا, زبان کو چکھنے کا. ایک ہی محلے میں چاروں رہتے, چاروں ایک ہی محلے میں رہتے ہیں مگر اپنی اپنی ڈیوٹی ادا کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے کام میں دخل نہیں دیتے. مثلاً زبان جو ہے آپ منہ سے نکالے اور نکال کر زبان سے لگانا, زبان منہ سے نکال کر ناک سے لگانا چاہے تو ذرا تھوڑا سا تکلف سے کام لیں تو لگا سکتے. اسی وقت ہی تجربہ شروع نہ کر دینا, بات کو سمجھنا. زبان ہم منہ سے نکال لیں تو ناک سے لگا سکتے,
زبان ناک سے لگ تو سکتی ہے مگر ناک کے کام میں دخل نہیں دیتی. یہ نہیں کہتی کہ ناک صاحبہ آپ ذرا چکھنا شروع کر دیں اور میں ذرا سونگنا شروع کر دیتی ہوں. دیکھیے ناک اور آنکھیں ایک دوسرے کے پڑوس میں رہتے ہیں مگر ایک دوسرے کے کام میں دخل نہیں دیتی. ناک اپنا کام کر رہی ہے, آنکھیں اپنا کام. جو اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے وہ ڈیوٹی ادا کر رہی ہے. تو یاد رکھو اسی طرح اللہ نے مخلوقات کو پیدا کیا اور ان کو مختلف چیزیں بخش دی. شیطان کو گمراہی بخشی ہے, اس کا کام ہے وہ گمراہی کر رہا. نبیوں ولیوں کو ہدایت بخشی ہے, ان کا کام ہے ہدایت ہی عطا فرما رہے. تو جس کو اللہ نے جو ڈیوٹی دی ہے وہ ڈیوٹی ادا کر رہا. بعضوں کو ڈیوٹی دی ہے کہ تم بے ادبیاں کرو اور بعضوں کی یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ تم میرے حبیب کی شناسانی کرو. یہ اپنا اپنا مقدر ہے, اپنا اپنا نصیب ہے. تو یاد رکھو ابو جہل کی ڈیوٹی یہ تھی کہ تو ہر بات کی تکذیب کر, انکار کر. تیرے ہاتھوں میں پتھر کلمہ پڑے تو بھی تو نہ مان. میرا نبی تیرے سامنے انگلی کا اشارہ کر کے چاند کے دو ٹکڑے کر دے تو پھر بھی نہ مان. لیکن صدیق اکبر کو یہ مقدر بخشا کہ تو نے ہر بات کی تصدیق ہی کرنی. تو تصدیق کرنے والا صدیق اکبر بن گیا اور تکذیب کرنے والا ابو جہل جاہلوں کا باپ بن گیا. تو خیر یہ ضمن بات آ گئی. عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آنکھوں کو الگ کمال بخشا, ناک کو الگ. یوں سمجھو کہ یہ چار عالم ہیں. آنکھوں کو اللہ نے علم بخشا ہے رنگوں کا, شکل و صورتوں. کانوں کو علم بخشا ہے مختلف آوازوں کا. ناک کو علم بخشا ہے مختلف خوشبوؤں بدبوؤں کا. زبان کو علم بخشا ہے مختلف ذائقوں کا. اور اسی چہرے کے اندر اللہ نے ایک اور عضو پیدا کیا جس کا نام ہے دماغ. یہ دماغ جو ہے یہ جامع الحواس ہے, یہ ان کا مرکز ہے. آنکھیں, کان, ناک, زبان, یہ شعبے, دماغ مرکز ہے. دیکھیے اگر کسی کی آنکھ نہ ہو دماغ کا کوئی نقصان نہیں. کسی کی آنکھ نکال لی جائے دماغ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, دماغ کام کرے گا. کسی کی ناک کاٹ دی جائے تو دماغ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, وہ کام کرے گا. کسی کی زبان کاٹ دی جائے تو دماغ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, وہ اپنا کام کرے گا. اور اگر لاٹھی مار کے کسی کا دماغ پھوڑ دیا جائے تو نہ آنکھ دیکھے گی, نہ کان سنیں گے, نہ ناک سونگے گی, نہ زبان چکھے گی. کیونکہ یہ شعبے, اور شعبے مرکز کے تابے ہوتے. مرکز ہو تو شعبے ہوتے, مرکز نہ ہو تو شعبے نہیں ہوتے. بلا تشبیہ سارے نبی جو ہیں یہ شعبے ہیں, ہمارے نبی مرکز. سارے نبی شاخیں ہیں, ہمارے نبی اصل ہیں. اگر عیسیٰ علیہ السلام نہ ہوتے حضور کا کوئی نقصان نہیں تھا, موسیٰ علیہ السلام نہ ہوتے حضور کا کوئی نقصان نہیں تھا, ابراہیم علیہ السلام نہ ہوتے حضور کا کوئی نقصان نہیں تھا. لیکن اگر حضور نہ ہوتے تو نہ آدم ہوتے, نہ موسیٰ علیہ السلام ہوتے, نہ ابراہیم علیہ السلام ہوتے, نہ کائنات ہوتی. کیونکہ حضور مرکز ہیں اور یہ سب کے سب شعبے اور شاخے. دیکھیے آنکھیں صرف دیکھتی ہیں سنتی نہیں, کان صرف سنتے ہیں دیکھتے نہیں, مگر دماغ میں ساری قوتیں موجود. اور یہ دماغ کی وجہ سے دیکھ سن رہے. تو معلوم ہوا کہ جس طرح یہ آنکھیں, کان, ناک, زبان یہ شعبے ہیں دماغ کے, اسی طرح سارے نبیوں کے کمالات شاخیں اور شعبے ہیں کمالات محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو حضور ہے مرکز. حضور نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتے. اللہ نے فرمایا لما آتیتکم من کتاب و حکمت. اے نبیوں میں نے تمہیں کتاب اور حکمت سے عطا کیا ہے. ثم جاءکم رسول, پھر تم سب کے آخر میں ایک بڑی شان والا رسول آئے گا. یہاں ایک بات قابل غور ہے, نبیوں کا جلسہ, نبیوں کا اجتماع. نبی کتنے ہوئے ہیں؟ 124,000 یا کم و بیش. 124,000 نبیوں کا جلسہ ہے, اجتماع ہے, اور اللہ اس میں خطاب کر رہا.
اللہ اس میں بیان فرما رہا اور کیا فرماتا ہے, ثم جاءکم رسول, اے نبیوں تم سب کے آخر میں بڑی شان والا رسول آئے گا. تو اللہ نبیوں کے جلسے میں رسول اللہ کی تشریف آوری کا بیان فرما رہا ہے, اور جس جلسے میں رسول اللہ کی تشریف آوری کا بیان ہو, کیا آپ نے سیرت النبی کے جلسے کیے؟ جس طرح تم سیرت النبی کے جلسے کرتے ہو اس طرح سے آپ نے سیرت النبی کے جلسے کبھی کیے؟ اگر میلاد کا جلسہ کرنا بدعت ہے تو سیرت النبی کا جلسہ کرنا بھی بدعت ہوگا. نام کا فرق ہے, وہ بھی جلسہ یہ بھی جلسہ, وہ سیرت النبی, سیرت النبی کے جلسے کیے؟ جس طرح تم سیرت النبی کے جلسے کرتے ہو اس طرح سے آبا نے سیرت النبی کے جلسے کبھی کیے؟ اگر میلاد کا جلسہ کرنا بدعت ہے تو سیرت النبی کا جلسہ کرنا بھی بدعت ہوگا. نام کا فرق ہے, وہ بھی جلسہ یہ بھی جلسہ, وہ سیرت النبی نام رکھتے ہیں, میلاد النبی نام رکھتے ہیں. تو صحابہ نے سیرت النبی کا جلسہ بھی نہیں کیا, وہ تم خود کرتے ہو, اس کو پھر بدعت کیوں نہیں کہتے؟ اور کمال تو یہ ہے کہ یہ لوگ فتوے دیتے ہیں کہ میلاد کرنا بدعت ہے, میلاد میں شریک ہونا حرام ہے, فتوے یہ دیتے ہیں, اور پھر میلاد کے جلسوں میں شریک بھی ہوتی, شریک بھی ہوتی. لیکن کون سے میلاد کے جلسے میں شریک ہوتے ہیں؟ جو بڑے بڑے مالدار کریں, سیٹھ لوگ کریں اس میں شریک ہوتے ہیں, غریب لوگ کریں تو پھر شریک نہیں ہوتے. غریب کیونکہ وہاں سے زیادہ پیسے نہیں ملتے. ہمارے پاکستان میں بھی ایسا حال ہے, کوئی وزیر مر جائے تو اس کے تیسرے چالیسویں میں بھی شریک ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں سارے حکومت کے لوگ آئے ہوتے ہیں تو وہاں چلے جاتے ہیں. اور کوئی غریب آدمی مر جائے تو اس کا تیجا چالیسواں کیا جائے تو کہتے ہیں بدعت ہے. تو خود جس کو بدعت کہتے ہیں اس کو کر بھی لیتے ہیں. تو ہم ان سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ بھائیو, اگر تم نے بدعت کہنا ہے تو شریک نہ ہو, کرو نہیں, اور اگر شریک ہوتے ہو تو بدعت نہ کہو. بدعت کہنا بھی نہیں چھوڑتے, شریک ہونا بھی نہیں چھوڑتے. یہ پتا نہیں کیا منطق ہے, یہ کون سا مسئلہ ہے. تو میں بہر صورت آپ کے سامنے ایک حقیقت عرض کر رہا ہوں کہ آپ اصل بات کو سمجھیں. تو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے اجتماع میں رسول پاک کی تشریف آوری کا بیان کیا کہ اے نبیوں تم سب کے آخر میں بڑی شان والا رسول آئے گا. وہ آ کر کیا کرے گا؟ مصدق لما معکم, وہ تصدیق کرے گا اس کی جو تمہارے ساتھ, تمہاری نبوت کی, تمہاری رسالت کی, تمہاری کتابوں کی وہ تصدیق کرے گا. اور حضرت مولانا خطیب صاحب تشریف فرما ہے, ہمارے امام صاحب تشریف فرما ہے. میں پہلے بھی اپنی تقریروں میں آپ کو بتا چکا ہوں اور ان بزرگوں سے تصدیق کروا دیجئے کہ تصدیق کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے. جب تک علم نہ ہو تصدیق نہیں ہو سکتی. بڑی موٹی سی بات ہے کہ جس چیز کا انسان کو علم ہی نہیں ہوگا وہ اس کا مصدق کیا ہوگا, اس کی تصدیق کیا کرے گا. تو نبی پاک نے سارے نبیوں کی تصدیق کرنی ہے. اللہ نے فرمایا میرا وہ آخری رسول تم سب کی تصدیق کرے گا, تم سب کی نہیں بلکہ جو کچھ تمہارے ساتھ ہے, معکم, جو کچھ تمہارے ساتھ ہے, تمہاری نبوت, تمہاری رسالت, تمہاری کتابوں کی بھی وہ تصدیق کرے گا. اور تصدیق کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے. تو ماننا پڑے گا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو سارے نبیوں کا علم ہے, اور جو کچھ سارے نبیوں کے ساتھ ہے اس کا بھی علم ہے. چنانچہ میں ایک بڑی موٹی بات کرتا ہوں. ابھی ابھی آپ نے بتایا کہ نبی ہوئے ہیں 1,24,000, اور بولو قرآن میں کتنے نبیوں کا ذکر ہے؟ حضرت مولانا خطیب صاحب کتنے بڑے عالم ہیں. تو میں مولانا صاحب کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ مولانا مجھے 50 نبیوں کے نام بتا دیجئے تو میں آپ کی خدمت میں کوئی ہدیہ پیش کروں گا. کوئی دنیا کا بڑے سے بڑا مفتی, کوئی دنیا کا بڑے سے بڑا عالم 50 نبیوں کے نام نہیں بتا سکتا. قرآن میں جن نبیوں کا ذکر آیا ہے ان کی تعداد 25 ہے. 25 نبیوں کے نام آئے ہیں قرآن میں, اور کچھ نبیوں کے نام حدیثوں میں آئے. تو بولو قرآن نے تو ہمیں 25 نبیوں کے نام بتائے, کچھ نام حدیثوں میں, تو یہ 1,24,000 پیغمبر کا کس نے بتایا ہے؟ یہ رسول اللہ نے بتایا ہے. تو معلوم ہوا کہ رسول اللہ کو سارے نبیوں کا علم, اور جو کچھ سارے نبیوں کے ساتھ تھا اس کا بھی علم, اور آپ نے ان کی تصدیق کی. یہ تصدیق کے سلسلے میں ایک بڑی پیاری بات عرض کرتا ہوں.
जिसको सुनकर आप हजरात के ईमान को ताजगी होगी। देखिए रमजान शरीफ का महीना आ जाए, 29 रोजे आप रख लें और खुद चांद देखने के लिए बड़ी ऊंची ऊंची इमारतों पर चढ़ जाए तो चांद नजर ना आए, बादल छाए हुए, तो आप कहेंगे कि भाई पता नहीं चांद है या नहीं, हो सकता है बादलों के नीचे चांद हो, क्या करें। अच्छा भाई रेडियो सुनते हैं, रेडियो में ऐलान होगा कि चांद हुआ है या नहीं हुआ, यहां तो नहीं होता होगा, पाकिस्तान में जहां कसरत से मुसलमान रहते हैं वहां बाकायदा ऐलान होता है, रोयत हिलाल कमेटियां बनी हुई। तो वक्त हो जाए इशा के करीब, अचानक दर्पण के किसी चौक में शोर हो जाए कि चांद हो गया, चांद हो गया, सुनने वाले कहेंगे हो गया हो गया, वो आगे शोर मचाना शुरू कर देंगे हो गया, जिन्होंने उनसे सुना वो आगे कि हो गया, सारे दर्पण शहर में ये शोर हो गया, मुसलमानों में ये मशहूर हो गया कि ईद का चांद हो गया, लेकिन कोई हुकूमत की तरफ से ऐलान नहीं होता, किसी मुफ्ती की तरफ से फतवा सादिर नहीं होता कि भाई चांद हो गया सुबह ईद कर लो। लोग रल मिलके मौलाना खतीब साहब के पास आए या हमारे इमाम साहब के पास आए कि हजरत सारे शहर में शोर है कि चांद हो गया, तो आप हुक्म दीजिए ऐलान कीजिए कि सुबह ईद है, तो मौलाना फरमाएंगे भाई हो गया चांद, अजी हजरत बच्चा बच्चा कह रहा हो गया, तो मौलाना कहेंगे भाई हमने तो देखा नहीं, ऐसा करो कि जो लोग कहते हैं ना हो गया उनमें से किसी ऐसे शख्स को लाओ जिसने चांद देखा, जब वो हमारे पास आकर शहादत देंगे तो हम ऐलान कर देंगे। तो लोग कहे मौलवी साहब एक क्या कहो, तो 20 पकड़ के ले आए, 100 पकड़ के ले आए। अच्छा भाई लाओ, वो एक शख्स को ले आए, आ गया वो शख्स, मौलाना सलाम वालेकुम, मौलाना ने पूछा भाई क्या नाम है आपका, जी मेरा नाम है कमालुद्दीन। अच्छा था मियां कमालुद्दीन चांद हो गया, जी बिल्कुल, मौलाना फरमाएगा भाई तूने अपनी आंखों से देखा, हजरत सही बात यह है मैंने अपनी आंखों से तो नहीं देखा, हमारे इलाके में एक साहब है उनका नाम है जमालुद्दीन, बड़े नेक बड़े मोहतबर सच्चे आदमी है, वो कह रहे थे हो गया तो मैंने भी कहना शुरू कर दिया हो गया। अच्छी बात, हंसो नहीं समझने की कोशिश, मौलाना कहेंगे भाई कमालुद्दीन को बिठाओ और जमालुद्दीन को बुलाओ, वो आ गया, मुफ्ती साहब फरमाएंगे मियां तूने चांद देखा, साहब मैंने देखा तो नहीं लेकिन हकीकत यह है कि हमारे मोहल्ले में एक सिराजुद्दीन साहब रहते हैं, बड़े नेक मोहतबर आदमी है, कभी उन्होंने झूठ नहीं बोला, वो कह रहे थे हो गया, मैंने भी कहना शुरू कर दिया हो गया। इसी तरह मौलाना साहब के पास 20-25-40-100 आदमी आ जाए और वो सबके सब ये कहे कि चांद हो गया, मगर कोई ये ना कहे कि मैंने अपनी आंख से देखा है, तो बोलो मौलाना फतवा देंगे कि कल ईद कर लो, कहेंगे भी जब तक आयनी शाहिद ना आए शहादत की तकमील नहीं हो हम फतवा नहीं दे सकते। वो सैकड़ों बैठे हुए और वो दिल ही दिल में कह रहे हैं कि या अल्लाह शोर यूं ही तो नहीं ना मचा, किसी ने तो देखा ही हो, तो मौला जिसने देखा उसको भेज, वो आकर शहादत दे ताकि हमारी भी तस्दीक हो जाए, वरना हमारा क्या रह जाएगा। हमारा चुनाचे आखिर में एक साहब आए मौलाना साहब के पास, मौलाना साहब ने पूछा आपका नाम क्या होगा, जी मेरा नाम है नूरुल्लाह, मियां नूरुल्लाह चांद हो गया, जी बिल्कुल हो गया, तूने अपनी आंख से देखा है, जी खुदा की कसम मैंने अपनी आंख से देखा। तो वो जितने पहले बैठे हुए थे वो सब कहेंगे मौलाना हम तो झूठ बोलते थे, आप हमारी बात मानते ही नहीं थे, हम पर आपने एतबार ही नहीं किया, हम कोई गलत थोड़ा कह रहे थे, तो मौलाना फरमाएंगे तुम ठीक कहते थे मगर दुआएं दो इसको जिसने अपनी आंख से देखा, जिसने आकर शहादत दी, अब हम तुम्हारी भी तस्दीक करते हैं कि तुम भी सच्चे हो, अगर ये ऐनी शाहिद ना आता तो फिर शुमा रहता, फिर तुम्हारी तस्दीक ना होती, बिना तस्वीर 1,24,000 पैगंबर आए, आदम से लेकर ईसा तक अलैहिस्सलाम नबी आए, सब खुदा की शहादत देते रहे मगर किसी ने खुदा को देखा नहीं था। लोग कहते थे आपने खुदा को देखा है, वो कहते थे देखा नहीं है मगर अल्लाह की तरफ से वही आती है, जिब्रील अमीन आता है, बात बिल्कुल सही है, कोई शुबे की बात नहीं, खुदा है, सबने शहादत दी थी
مگر کسی نے دیکھا نہیں تھا. اور شہادت کی تکمیل ہوتی ہے عینی شاہد پر, شہادت مکمل ہوتی ہے عینی شاہد پر. سب کے آخر میں میرے تمہارے آقا و مولا ہے کہو قولو قولو لا الہ الا اللہ, لوگوں کہو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے کہا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ فرمایا رائے تو ربی عز و جل فی احسن صورت, میں نے اپنے رب کو بڑی اچھی صورت میں دیکھا ہے. جب عینی شاہد آیا اور شہادت کی تکمیل ہو گئی تو اوپر سے فتویٰ جاری ہو گیا ولکن رسول اللہ خاتم النبیین, اب نبی نہیں آئیں گے. اب عینی شاہد آ گیا ہے, اب شہادت کی تکمیل ہو گئی ہے, اوپر سے فتویٰ جاری ہو گیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن دین تمہارا مکمل ہو گیا کیونکہ عینی شاہد آیا اور عینی شاہد نے آ کر شہادت دی اور عینی شاہد کی شہادت پر تکمیل ہو جاتی ہے. تو سب نے دیکھ کر شہادت دی تھی میرے تمہارے آقا, سب نے سن کر شہادت دی تھی میرے تمہارے آقا و مولا نے دیکھ کر شہادت. اسی واسطے اللہ فرماتا ہے کہ اے نبیو میرا رسول جب آئے گا تو یہ تم سب کی تصدیق کرے گا, تم سب کا سچا ہونا بیان کرے گا. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ پہلے نبی جو آئے تھے وہ سچے تھے, جو کچھ انہوں نے کہا تھا وہ بھی سچ تھا, اس لیے کہ ان کی تصدیق ہمارے نبی نے کی ہے. تو ہمارے نبی کیا بن کر آئے؟ مصدق, تصدیق کرنے والے. آپ نے آ کر تصدیق کی. اللہ فرماتا ہے مصدق لما معکم, میرا رسول وہ آخری رسول تم سب کی تصدیق کرے گا. اور اے نبیو تم نے کیا کرنا ہے؟ وہ تو کرے گا تمہاری تصدیق, جو کچھ تمہارے ساتھ ہے اس کی تصدیق کرے گا. اور تم نے کیا کرنا ہے؟ لتؤمنن بہ ولتنصرن, تو تم سب کے سب ضرور ضرور اس پر ایمان لانا, اور تم سب کے سب ضرور ضرور اس کی مدد بھی کرنا. لتو مننا میں نون جو ہے یہ تاکید کا, اور نون کی دو قسمیں, ایک ہوتا ہے نون خفیفہ اور ایک ہوتا ہے سکیلا. یہ نون سکیلا یعنی تاکید کا نون ہے, اور تاکید میں سختی ہے. جیسے کہتے ہیں بھائی میں تجھے سخت تاکید کرتا. لام جو ہے لتو مننا والا وہ بھی تاکید کا ہے. تو اس میں دو تاکیدیں ہیں. معنی کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے نبیوں اس آخری نبی پر ضرور ضرور ایمان لانا, ضرور ضرور مدد کرنا. جس وقت یہ قرارداد یہ عہد و پیمان پیش کیا تو اللہ فرماتا ہے اقرار, تم کیا اقرار کرتے ہو کہ ایمان بھی لاؤ گے اور مدد بھی کرو؟ وَاخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي, اور اس قرارداد پر اس عہد و پیمان پر میرا بھاری ذمہ اٹھاتے ہو؟ قالوا اقررنا, سارے نبیوں نے عرض کیا مولا ہم اقرار کرتے ہیں, ایمان بھی لائیں گے اور مدد بھی کریں. یہاں ایک بات کرتا ہوں, اللہ نے سارے نبیوں سے اقرار لیا, عہد و پیمان لیا, بڑا سخت تاکیدی حکم دیا کہ ایمان لانا. یہاں ایک بات سنو, بولو یہ عہد و پیمان کن سے لیا جا رہا ہے؟ نبیوں سے. اور نبی کبھی وعدہ خلافی کرتی ہے؟ ان سے کبھی وعدہ خلافی متصور ہو سکتی ہے؟ اللہ کے حکم کے خلاف کر سکتے ہیں؟ نہیں. تو اللہ ان کو بطریق امر صرف ارشاد فرما دیتا کہ ایمان لانا, یہ بھی کافی. اللہ نے بڑی تاکید کے ساتھ فرمایا لتؤمنن بہ, کہ ضرور ضرور ان پر ایمان لانا, ضرور ضرور ان کی مدد کرنا. حالانکہ وہ انبیاء تھے اور انبیاء سے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی متصور نہیں ہے. اللہ بطریق امر ہی ارشاد فرما دیتا تو یہ کافی تھا, مگر اللہ نے بڑی تاکید کے ساتھ فرمایا کہ ایمان لانا اور مدد کرنا. تو پھر بعد میں پوچھا کیا اقرار کرتے ہو؟ اس پر بھی بس نہیں. فرمایا فشہادو, ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ, اس پر بھی بس نہیں.
اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے, اس پر بھی بس نہیں. آگے تحریر اور وعید سنائی, فمن تولى بعد ذلك, اس عہد تاکہ پتا چل جائے کہ یہ میری ربوبیت کا مسئلہ نہیں, میرے محبوب کی عظمت و شان کا مسئلہ ہے. چنانچہ آپ قرآن پڑھ کر دیکھیے, جہاں رب تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کا اقرار لیا, تمام اربا سے کہا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالو بلا, سب نے کہا کیوں نہیں ہے, تو ہمارا رب ہے. تو بس کاروائی ختم. جہاں اپنی ربوبیت کا اقرار لیا, وہاں صرف اتنا فرمایا کہ میں تمہارا رب نہیں, انہوں نے کہا کیوں نہیں. لیکن جہاں اپنے محبوب کی عظمت و شان کیا. اور سنیے, بات یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ جس طرح اللہ نے مجھے اور آپ کو حکم دیا کہ ایمان لاؤ, لتومنوا باللہ ورسولہ, اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ, آمنوا باللہ ورسولہ, اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. جس طرح اللہ نے مجھے اور آپ کو حکم دیا ایمان لاؤ, اسی طرح سارے رسولوں سے اقرار لیا کہ ایمان لانا. معلوم یہ ہوا کہ جس طرح وہ میرے تمہارے رسول ہیں, اس طرح رسولوں کے بھی رسول ہیں, نبیوں کے بھی نبی ہیں. اللہ نے نبیوں سے بھی عہد و پیمان لیا کہ میرے اس رسول پر ضرور ایمان لانا. تو جس طرح مجھے اور آپ کو حکم ہے ان پر ایمان لاؤ, اللہ نے ان سے بھی عہد لیا کہ ایمان لانا. ثابت ہوا کہ وہ میرے تمہارے رسول بھی ہیں اور رسولوں کے بھی رسول ہیں, نبیوں کے بھی نبی. اللہ اکبر. یہی وجہ ہے کہ معراج کی رات مسجد اقصی میں سارے نبیوں نے حضور کی اقتداء کی, حضور کو اپنا امام تسلیم کیا, سب نے حضور کے پیچھے نماز پڑھ کر حضور کو اپنا امام تسلیم کر کے یہ ظاہر کر دیا کہ ہم مقتدی ہیں, یہ امام ہے, ہم سب اس پر ایمان لانے والے ہیں. معراج کی رات اس کا مظاہرہ ہوا. تو نبی پاک نبیوں کے بھی نبی, رسولوں کے بھی رسول. اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ اس مقام پر بڑا پیارا کلام فرماتے ہیں, فرماتے ہمارے نبی سارے نبیوں سے افضل اور اعلی, سارے نبیوں کے امام ہیں. چنانچہ آپ فرماتے ہیں سب سے اولا اعلی ہمارا نبی, سب سے اولا اعلی ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے اولا اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا بالا ہمارا نبی. فرماتے ہیں اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی, اور خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول, عام خلق سے اولیاء افضل اور اولیاء سے رسول, خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی, اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی, اور ملک کونین میں انبیاء تاجدار, دو جہانوں میں نبی تاج والے, ملک کونین میں انبیاء تاجدار, اور تاجداروں کا آقا ہمارا نبی, تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. اور فرماتے ہیں کرنوں بدلی رسولوں کی ہولی رہی, کرن کہتے ہیں زمانے, کرن کا ایک معنی زمانہ بھی, یعنی
زمانوں میں انبیاء کی بدلی ہوتی ہے, ایک نبی کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, تیسرے کے بعد چوتھا. جب دوسرا نبی آتا لوگ اس کا کلمہ پڑھنے لگ جاتے, جب تیسرا آتا لوگ اس کا کلمہ پڑھنے لگ جاتے, جب چوتھا آتا لوگ اس کا کلمہ پڑھنے لگ جاتے. حضور کا کلمہ قیامت تک رہے گا, حضور تخت نبوت پر قیامت تک جلوہ افروز ہے. اب بدلی نہیں ہوگی, کرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, پر نہ بدلے نہ بدلا ہمارا نبی, پر نہ بدلے نہ بدلا ہمارا نبی. اور کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے, کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. سب سے اولا اعلی ہمارا نبی, میں سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے, معراج کی رات حضور عرش معلیٰ کے اوپر تشریف لے گئے. اس وقت کیفیت یہ تھی, ساتوں زمینیں نیچے تھیں, ساتوں زمینوں میں رہنے والی مخلوق نیچے, ساتوں آسمان نیچے, ساتوں آسمانوں میں رہنے والی نوئی مخلوق نیچے, بیت اللہ شریف نیچے, بیت المقدس نیچے, فرشتوں کا کعبہ بیت المعمور نیچے, جنت الفردوس نیچے, جبریل کا آخری مقام سدرۃ المنتہی نیچے, 70,000 پردے نیچے, خدا کا عرش نیچے اور مصطفیٰ کا قدم اوپر. اللہ نے دکھا دیا, میرے حبیب میں نے تجھے اتنا بلند کیا ہے کہ ساری مخلوقات کو تیرے قدموں کے نیچے کر دیا اور تیرے قدموں کو ساری مخلوقات کے سر کا تاج بنا دیا. تو سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی, ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. اور غم زدوں کو رضا مجدہ بھی دیکھے ہے, غم زدوں کو رضا مجدہ دیجے ہے, بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی, بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی. صلی اللہ علیہ وسلم. میرے دوستو, ہمارے نبی پاک, نبیوں کے بھی نبی, رسولوں کے بھی رسول, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرو, کروڑ کروڑ شکر کرو کہ اللہ نے ہمیں اس نبی کی امت میں کر دیا. کتابیں پڑھ کر دیکھو, امام کا بھی ایاز شفا شریف میں لکھتے ہیں کہ پہلے نبی یہ کہتے تھے یا اللہ تو نے ہمیں نبی بنایا, حضرت ابراہیم خلیل اللہ, حضرت موسیٰ کلیم اللہ جیسے اولو العزم رسول جلیل القدر پیغمبر یہ کہتے تھے یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے رسول بنایا, لیکن اگر اپنے حبیب کی امت میں پیدا کرتا ہم اس سے زیادہ فخر کرتے. تو جس کے امتی ہونے کی آرزو نبیوں رسولوں کو تھی, اللہ نے محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان کا امتی بنایا. اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے, اس کا لاکھ لاکھ شکر کرو. میں کہتا ہوں روز میلاد کریں, روز درود و سلام کے ہدیے پیش کریں, روز شیرینیاں بانٹیں, تو حق ادا نہیں ہو سکتا جتنا اللہ نے ہم پر فضل کیا. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کو بھیج کر ہم پر بہت بڑا فضل کیا ہے. قرآن پڑھ کے دیکھ, اللہ فرماتا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا للہ باذنہ وسراجا منیرا. آگے کیا فرمایا, آگے کی بات سن, وبشر المؤمنین, مومنوں کو خوشخبری دے دو, بے ان لہم, کہ بے شک ان کے واسطے
من اللہ فضلا کبیرا, اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل. نبی کریم کو شاہد مبشر, نذیر داعی اللہ اور سراج منیر بنا کر بھیجنا, اللہ فرماتا ہے مومنوں کے واسطے خوشخبری ہے اور مومنوں کے واسطے اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. تو میرے دوستو, حضور کی ذات گرامی, حضور کی تشریف آوری ہمارے لیے اللہ کا سب سے بڑا احسان اور سب سے بڑی نعمت. اب ذرا غور کرو, اگر اللہ ہمیں جانور بنا دیتا, گھوڑا بنا دیتا, گدا بنا دیتا, کتا بنا دیتا, تو ہم کچھ کر سکتے تھے؟ اور جن کو اللہ نے گھوڑے گدے کتے بنایا انہوں نے کیا کر لیا؟ کچھ کر لیا انہوں نے؟ یفعل اللہ ما یشاء, جو چاہتا ہے کرتا, کوئی اس کو روکنے ٹوکنے پوچھنے والا نہیں. وہ مالک ہے, وہ قادر ہے, وہ خالق ہے, جو چاہے کرے. اس نے کتنا کرم کیا کہ ہمیں کوئی جانور نہیں بنایا, انسان بنایا, انسان بنایا, اور انسان کو اللہ تعالی نے مکرم و معظم بنایا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, اللہ فرماتا ہے ہم نے آدم کی اولاد کو مکرم و معظم بنایا. انسان اشرف المخلوق کا انسان بنایا, اور اگر انسان بنا دیتا مگر ہم ہندو ہوتے, سکھ ہوتے, یہودی عیسائی یا کافر ہوتے, تو شکل و صورت کے اعتبار سے تو انسان ہوتے مگر حیوان سے بدتر ہوتے. اللہ تعالیٰ کافروں کے بارے میں فرماتا ہے اولائک کالانعام بل ہم اضل, یہ لوگ تو حیوانوں جیسے ہیں, نہیں ان سے بھی بدتر, ان سے بھی زیادہ گئے گزرے. اس لیے کہ دیکھو حیوان بے شعور ہے, حیوان بے عقل ہوتا ہے, حیوان میں عقل نہیں ہوتی, اور انسان کو تو اللہ نے عقل و شعور بخشا ہے. تو اگر حیوان بے عقلی اور بے شعوری کے کام کرے تو ہو سکتے. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ حیوان نہ کوئی وقت دیکھتا ہے نہ موقع دیکھتا ہے, جو اس کی خواہش ہوتی ہے, جو اس کی طبیعت چاہتی ہے وہ کرتا ہے. ایک دوسرے کے سامنے وہ کیسی کیسی حرکتیں کرتے ہیں کیونکہ اللہ نے ان کو عقل نہیں دی, اور انسان کو اللہ نے عقل بخشی ہے, شعور بخشا ہے. تو یہ با عقل اور با شعور ہو کر حیوانوں جیسے کام کرے تو اس سے بدتر ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ وہ تو بے عقل ہو کر ایسی حرکتیں کرتا ہے. انسان با عقل ہو کر ایسی حرکتیں کرے تو بلا شبہ حیوان سے بدتر. تو اگر ہم کافر ہوتے تو شکل و صورت کے اعتبار سے تو انسان ہوتے مگر حیوان سے بدتر ہوتے. تو اللہ نے کتنا کرم کیا, انسان بنایا اور پھر مسلمان بنایا, مسلمان بنایا. اور یاد رکھو جو مسلمان ہے وہی اشرف المخلوقات ہے, جو کافر ہیں وہ اشرف المخلوقات نہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ, اور کافروں کے بارے میں کیا فرمایا, شر البریہ. تو جو شر البریہ ہے ساری مخلوقات سے بدترین ہے, وہ اشرف المخلوقات کیسے ہو سکتے؟ تو اللہ نے ہمیں انسان بنایا اور پھر مسلمان بنایا. تو مسلمان کہلانے والوں میں بھی تو کئی قسم کے ہیں, کئی ختم نبوت کے منکر ہیں وہ بھی مسلمان ہی کہلاتے ہیں, کئی صحابہ کرام کو برا بلا کہتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, تبرلہ کرتے ہیں, وہ بھی مسلمان ہی کہلاتے ہیں. کوئی نبی کریم کے کمالات کا انکار کرتی, حضور کی شان میں بے ادبیاں گستاخیاں کرتی, کوئی اولیاء اللہ کی شان میں گستاخیاں بے ادبیاں کرتی. تو اللہ کا کتنا احسان ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا اور مسلمان بنایا اور پھر اپنے محبوب کا غلام بنایا, اہل سنت بنایا. ہم اہل سنت کسی کو برا نہیں کہتے, مثلا شیعہ صحابہ کرام کو برا کہتے, شیعوں کو کہتے ہیں رافضی, رافضی صحابہ کو برا کہتے, خارجی اہل بیت کو برا کہتے. بولو ہم کس کو برا کہیں؟ ہم تو اہل بیت کو بھی مانتے ہیں, صحابہ کو بھی مانتے ہیں. تو جو صحابہ کو برا کہتا ہے وہ بھی ہمارا دل دکھاتا ہے, کیونکہ ہم صحابہ کو بھی مانتے ہیں. جو اہل بیت کو برا کہتا ہے وہ بھی ہمارا دل دکھاتا ہے, کیونکہ ہم اہل بیت کے بھی غلام. لیکن ہم تو کسی کی توہین نہیں کرتے,
उनसे हमें तकलीफ पहुंची मगर हमसे उनको तकलीफ नहीं पहुंच सकती क्योंकि हम किसी को बुरा कहते ही नहीं। अच्छा, जिन्होंने हुजूर की तौहीन की उन्होंने भी हमें तकलीफ पहुंचाई मगर हम तो हुजूर की तारीफ करती तो हमसे किसी को तकलीफ, हुजूर की शान बयान और किसी को तकलीफ होती है तो हम कहते होती रहे और ज्यादा हो और ज्यादा। हमारा मकसद उसको तकलीफ पहुंचाना नहीं, हम तो अपने नबी की तारीफ करते, हम करें अपने नबी की तारीफ और किसी को दुख लगता है तो लगे, हम कहते हैं और ज्यादा लगे। हम नबी करीम की शान बयान करें कोई जले तो हम कहते हैं जलता रहे, यहां भी जले वहां भी जले। तो हम तो किसी को दुख नहीं पहुंचाते, जो औलिया अल्लाह की तौहीन करते हैं वो भी हमें तकलीफ पहुंचाती और हम तो औलिया अल्लाह को भी मानते। तो अहले सुन्नत व जमात से किसी को तकलीफ नहीं पहुंच सकती क्योंकि ये सबकी तारीफ करते हैं, सबकी शान बयान करते हैं और जो शान बयान करता है उससे अगर किसी को तकलीफ पहुंचती है तो पहुंचती रहे, फिर हमारा क्या कसूर? हमारा मकसद उसको तकलीफ पहुंचाना नहीं, हम तो अपने बुजुर्गों की तारीफ करती। तो अल्लाह ताला ने हमें इंसान बनाया, मुसलमान बनाया, हुजूर का गुलाम बनाया, अल्लाह का लाख लाख शुक्र करो। लेकिन एक बात अर्ज करो, अल्लाह ने हम पर इतना करम किया कि हमें इंसान मुसलमान हुजूर का गुलाम बनाया तो हमें गुलाम बन के रहना चाहिए, हमें मुसलमान बन के रहना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि कल कयामत के दिन हुजूर हमारी शक्ल सूरत ही देख कर कह दें कि ये मेरे उम्मती नहीं, मेरे उम्मतियों की शक्ल सूरत ऐसी नहीं। और मेरे दोस्तों ये याद रख लो, अगर हुजूर ने मुंह फेर लिया तो जिससे हुजूर मुंह फेर लेंगे उसकी अल्लाह की रहमतें भी मुंह फेर लेंगे। अरे मियां ऐसे बन जाओ, अपनी शक्लें, अपनी सूरतें, अपना लिबास, अपने काम ऐसे करो हुजूर की शरीयत और सुन्नत के मुताबिक कि कल कयामत के दिन सरकार देखते ही कहें ये तो मेरे हैं। और कसम खुदा की जिनको हुजूर ने फरमा दिया ना मेरे हैं, अल्लाह फरमाएगा महबूब ये मेरे भी हैं, जो तेरा है वो मेरा है और जो तेरा नहीं है वो मेरा है। गुलाम बन के रहो, मुसलमान बन के रहो, हुजूर की गुलामी बादशाही से बेहतर है। जमाने के रस्मों रिवाज को मत देखो, मुल्क के हालात को मत देखो, ये ना कहो जैसा देश वैसा भेद, ये कहो कि जैसा दीन वैसा, जैसा दीन इस्लाम वैसा काम। बोलो जिन जिस जमाने का तुम साथ देते हो ये जमाना तुम्हारा साथ देगा? जमाना साथ देता है? जमाना किसी का साथ नहीं देता, जमाना किसी का साथ नहीं देता। बोलो अगर कोई बीमार हो जाए तो क्या सारा जमाना बीमार हो जाता है? नहीं। तो जमाने ने साथ नहीं दिया, अगर जमाना साथ देता तो चाहिए था हम बीमार होते तो जमाना भी बीमार हो जाता, हम मर जाते हैं तो जमाना मर जाता है, हमें कोई दुख तकलीफ आ जाए तो सारा जमाना दुख तकलीफ में मुबतला हो जाता है। तो जमाना तो हमारा साथ नहीं देता। और ये जमाना, ये दुनिया जिसको हम खुश करने के लिए अल्लाह रसूल को नाराज कर लेते हैं ये तो किसी पर भी खुश नहीं होता। कोई बहुत बड़ा सेठ हो ना, बड़ा मालदार, बड़ा अमीर आदमी अपने बेटे की शादी करे और उसमें खूब बड़े अच्छे अच्छे खाने पकाए, बड़ा तकल्लुफ करे, बड़ा खर्चा करे, तो लोग खा के जाएंगे और खा के जब जाएंगे तो भी उसको नेक नामी नहीं देंगे, बुराई करते जाएंगे, कहेंगे मियां साहब आराम की कमाई सब आराम की कमाई, तभी तो पानी की तरह बह रहे हैं, देखो तो कितना खर्चा किया। लो आपने इतना खर्चा किया, खिलाया पिलाया भी, फिर भी बदनामी हुई। और अगर कोई ज्यादा तकल्लुफ ना करे, सादे खाने पकाए, तो फिर लोग खा के जाएंगे तो कहते जाएंगे कंजूस मक्खी चूस है। देखो अल्लाह ने इतना दे रखा है और क्या खाना पकाए, इसके बाप दादे भी ऐसे। तो ना उधर ना इधर जमाना तो किसी तरह भी राजी नहीं होता। अगर आप गरीब हो जाए तो आपकी तरफ कोई नजर भी नहीं करेगा, सलाम भी नहीं करेगा, और अगर अमीर हो जाए तो भी पीठ पीछे बुराई करेंगे। तो मियां ये जमाना किसी पर खुश नहीं होता। अफसोस हम इस जमाने को खुश करने के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल को नाराज कर लेते हैं। हमें चाहिए सबसे पहले अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राजी करें, और जो अल्लाह रसूल को राजी कर लेता है जमाना उसके पीछे पीछे आता है। और जो जमाने को खुश करना चाहता है
اللہ رسول کو ناراض کر لیتا ہے تو اللہ رسول تو ناراض ہو ہی گئے, زمانہ بھی راضی نہیں ہوتا. نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. تو سب سے پہلے حق ہے اللہ کا اور اس کے رسول کا, اس کو راضی کرو. تو کیا کہہ رہا؟ اللہ کا احسان, اس نے ہمیں سید الانبیاء حبیب کبریا کا غلام بنایا, امتی بنایا. یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ کروڑ کروڑ شکر ہے. اب تیری بارگاہ میں اسی حبیب کا واسطہ دے کر عرض کرتے ہیں کہ ہمیں زندہ رکھ تو ان کی غلامی, مار تو ان کی غلامی میں, اور قیامت کے دن اٹھا تو ان کے غلام. 15 منٹ باقی رہ گئے ہیں, ایک مسئلہ سن لو. اللہ فرماتا ہے نبیوں سے فرما رہا ہے, نبیوں سے عہد و پیمان لیا کیا, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ. اے نبیوں, تم سب کے سب اس رسول پر ایمان لانا, اور دوسرا حکم کیا دیا؟ وَلَتَنْصُرُنَّ. کیوں حضرت, کیا معنی اس کا؟ کہ ضرور ضرور ان کی مدد کرنا. سوچو ذرا, اگر اللہ کے سوا کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا تو اللہ نے رسولوں کو حکم کیوں دیا کہ مدد کر لو, اور انہوں نے اقرار کیوں کیا کہ کریں گے؟ ان کو چاہیے تھا وہ یہ کہتے, یا اللہ تیرے سوا تو کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا تو ہم کیا مدد کریں, تو تو ہمیں شرک کا حکم دے رہے ہیں. تو اللہ شرک کا حکم دیتا ہے نبیوں کو؟ معاذ اللہ. تو اللہ نے سارے نبیوں کو بڑی تاکید کے ساتھ حکم دیا ایمان بھی لانا اور ان کی مدد بھی کرنا, اور انہوں نے اقرار کیا کہ ایمان بھی لائیں گے مدد بھی کریں گے. اللہ کا حکم دینا, ان کا اقرار کرنا, اس بات کی دلیل ہے کہ نبی مدد کر سکتے ہیں. اگر نہ کر سکتے ہوتے تو اللہ حکم ہی نہ دیتا اور وہ اقرار ہی نہ کرتا. اور سنیے, اللہ مجھے اور آپ کو بھی حکم دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ. اے ایمان والو, اللہ کے مددگار بن جاؤ. دوسری آیت میں فرمایا, ان تنصروا اللہ ینصرکم. اگر تم اللہ کی مدد کرو گے, یعنی اللہ کے دین کی مدد کرو گے, تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اللہ فرماتا ہے, اگر تم میری مدد کرو گے تو میں تمہاری مدد کروں گا, اگر تم میری مدد نہیں کرو گے, یعنی میرے دین کی مدد نہیں کرو گے, تو میں تمہاری مدد نہیں کروں گا. اور سنو, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. اور سنیے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جب تکلیف کا وقت آیا, یہودی دشمن ہو گئے اور انہوں نے گھیرا ڈالا, تو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے فرمایا, من انصاری اللہ, قال الحواریون نحن انصار اللہ. فرمایا, کون ہے تم میں جو اللہ کی راہ میں میری مدد کرے گا؟ حواریوں نے کہا, ہم اللہ کی راہ میں آپ کی مدد کریں گے. بولو, عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے مدد مانگی یا نہیں مانگی؟ مانگی. اور سنیے, جو مکے سے ہجرت کر کے گئے تھے ان کو کہتے ہیں مہاجرین, اور جو مدینہ شریف کے رہنے والے تھے اللہ نے ان کا نام کیا رکھا؟ انصار. انصار کے معنی مدد کرنے والے, کیونکہ والذین آمنوا ونصروا, انہوں نے مہاجرین کو اپنے گھروں میں پناہ دی اور ان کی مدد کی, تو اللہ نے ان کا نام بھی مدد کرنے والے رکھ دیا. تو اگر اللہ کے سوا کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا تو اللہ نے یہ جتنی آیتیں فرمائی ہیں ان کا کیا مطلب ہوگا؟ اگر آپ یہ کہیں کہ صاحب جہاں تو زندوں سے مدد مانگنا مراد ہے, تو زندوں سے مانگنا جائز ہے, مردوں سے جائز نہیں, تو ایاک نعبد وایاک نستعین, تو زندہ مردے کا سوال نہیں. ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتی, وایاک نستعین, اور ہم تجھ سے ہی مدد مانگتی. تو بولو, کسی زندے کو معبود ماننا جائز ہے؟ جس طرح زندے کو لائق عبادت سمجھنا جائز نہیں, اسی طرح پھر زندے سے مدد مانگنا بھی جائز نہیں ہوگا. چاہے زندے سے مانگے چاہے مردے سے مانگے, وہ مشرک ہوگا. چنانچہ ان کا یہی عقیدہ ہے جو ہمارے مخالف ہے. ان کی کتاب اٹھا کر دیکھ لو, تذکیر الاخوان, جو تقویت ایمان کے اوپر چڑھائی ہے, اس میں یہ شعر ہے, تجھ سوا غیروں سے جو مانگے مدد, ہے وہ مشرک فی الحقیقت ہی اشد. کہ اے اللہ, جو تیرے سوا کسی اور سے مدد مانگے وہ بڑا پکا سخت مشرک.
تو زندے بھی اللہ کے سوا اور مردے بھی اللہ کے سوا. تو اگر مردوں سے مدد مانگنا جائز نہیں تو پھر زندوں سے بھی مانگنا جائز نہیں ہوگا. اگر زندوں سے جائز ہے تو مردوں سے بھی مانگنا جائز ہوگا, کیونکہ جو شرک ہے وہ تو شرک ہی ہوگا. اللہ نے یہ تو کہیں نہیں فرمایا کہ زندوں سے مدد مانگنا شرک نہیں اور مردوں سے مدد مانگنا شرک ہے. جو بھی آیتیں پیش کرتے ہیں اس میں تو یہ ہے کہ جو بھی اللہ کی سوا کسی اور سے مدد مانگے غیر اللہ سے وہ مشرک ہے, اور زندہ بھی غیر اللہ مردہ بھی غیر اللہ. لیکن میں ایک بات عرض کرتا ہوں, مردے بھی مدد کرتے, کیونکہ یہ مدد جو کرتی ہے وہ اہل اللہ کی روحانیت کرتی. بولو اہل اللہ زندگی میں جو دور و نزدیک دیکھ لیتے ہیں, تصرف کرتے ہیں, ڈوبتے جہازوں کو پار لگا دیتے ہیں, کرامتیں دکھاتے ہیں, یہ ان کے کمالات جسمانی ہیں یا روحانی؟ روحانی ہے نا. اور بولو موت جسم کو آتی ہے یا روح کو؟ روح مر جاتی ہے, روح کو موت ہے. تو جب روح جسم کے پنجرے میں قید تھی اس وقت اس کے تصرفات اور کمالات کا یہ عالم تھا, تو جب جسم کے پنجرے سے آزاد ہو گئی ہوگی پھر کیا ہوگا؟ تو اولیاء اللہ کے کمالات بعد از وفات فنا نہیں ہوتے, جب ان کی روح باقی ہے تو روح کے کمالات بھی باقی. بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ مرنے کے بعد کمالات میں اضافہ ہوتا ہے, سمع و بصر کے ادراک میں بھی اضافہ ہوتا ہے. میں ایک بات کرتا ہوں, ذرا توجہ سے سنو. کسی زندے آدمی کو قبر میں دفن کر دو, قبر کھود کے اس کو جس طرح دفن کرتے ہیں نا مردے کو اسی طرح دفن کر دو, دفن کرنے کے بعد اس کی قبر پر کھڑے ہو کر کوئی آدمی کہے السلام علیکم یا اہل القبر, تو پھر اس کو قبر سے نکال کر پوچھو کہ تو نے کچھ سنا؟ تو بولو زندے آدمی کو اگر قبر میں دفن کر دیا جائے تو وہ سنتا ہے نہیں؟ بولو دیکھتا ہے؟ ایک کپڑے کی آڑ سے ہم نہیں دیکھ سکتے, تو جس اتنی مٹی اوپر ڈال دی جائے تو زندے آدمی کے تو, لیکن مردہ جو ہے وہ سنتا بھی ہے اور سلام کہنے والے کو دیکھتا بھی. علماء بیٹھے ان سے پوچھ, تم حضرت سنتے ہیں کہ نہیں؟ تم نے بھی سنا ہوگا کہ جب دفن کرنے والے دفن کر کے واپس لوٹتے ہیں تو مردہ ان کے چلنے کی جوتیوں کی آواز بھی سنتا ہے, اور اگر کوئی اس کی قبر پر جا کر سلام کہے تو وہ سلام بھی سنتا ہے اور پہچانتا بھی ہے. مثلا بیٹا باپ کی قبر پر جائے تو حدیث شریف میں آتا ہے باپ دیکھتا ہے کہ یہ میرا بیٹا. تو معلوم ہوا کہ مرنے کے بعد سمع و بصر کے ادراک میں کمی نہیں ہوتی بلکہ زیادتی ہوتی ہے. جب عام لوگوں کی یہ حالت ہے تو اولیاء اللہ کی کیا شان ہو گئی؟ تو جو لوگ کہتے ہیں نا جی جب زندہ تھے اس وقت تو کر سکتے تھے اب کچھ نہیں کر سکتے, وہ اصل میں روحانی کمالات کو جانتے نہیں. بس میں نے ایک بات کرنی کیونکہ مجھے شیخ الاسیار, یہ آج میں نے ان کا لقب رکھا ہے, ہمارے خان صاحب اے جی خان صاحب نے کہا کہ یہ شیخ ہے بلکہ شیخوں کے بھی شیخ ہے, تو میں نے کہا پھر شیخ الاسیار ہوئے, کیونکہ شیخ کی جمع اسیار اور یہ شیخ الاسیار سارے شیخوں کے شیخ. انہوں نے کہا 12:30 ختم کر دیں, تو 10 منٹ باقی ہیں, ذرا توجہ سے سنو. بڑا مشہور مسئلہ ہے, حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب معراج کی رات تشریف لے گئے تو صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرے تو ہم نے دیکھا کہ موسیٰ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں. حضور فرماتے ہیں مررتو بقبر موسیٰ, ہم موسیٰ کی قبر پر سے گزرے, فائدہ ہوا قائم یصلی فی قبر, تو وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ. معلوم ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام قبر میں صاحب قبر. ہمارے نبی کی ولادت سے کتنا عرصہ پہلے ان کی وفات ہو چکی ہے؟ تقریباً 2000 سال. ہمارے نبی کی ولادت سے 2000 سال پہلے موسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی, اور حضور فرماتے ہیں ہم نے ان کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. امت کو بتانا یہ تھا کہ خود ہی سمجھ لینا کہ جب کلیم اللہ کی یہ شان ہے تو حبیب اللہ کی کیا شان ہے. ایک اصل بات جو کرنی ہے وہ یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں دیکھ کر گئے کہ قبر میں, چلیے صاحب جب مسجد اقصی میں گئے آگے موسیٰ علیہ السلام پھر موجود, تو حضور تو براق پر پہنچے, وہ کون سی سواری پر پہلے ہی پہنچے؟
اور جب مسجد اقصی میں تھے اس وقت اپنی قبر میں بھی تھے یا قبر خالی ہو گئی؟ قبر سے نکلے کیسے؟ اگر میں تفصیل میں جاؤں تو لمبا مسئلہ ہو جائے. جب حضور موسیٰ علیہ السلام کو مسجد اقصی میں چھوڑ کر آگے چھٹی آسمان پر گئے تو موسیٰ علیہ السلام آگے جن موجود، حالانکہ اس رات آسمانوں کے دروازے صرف حضور کے لیے کھل رہے تھے. صحیح بخاری شریف پڑھ کر دیکھ. چلیے صاحب، معراج کی رات جب حضور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو بولو اللہ تعالیٰ نے امت کے واسطے کتنی نمازوں کا حکم دیا؟ پچاس. سب جانتے صحیح بخاری صحیح مسلم کی ہے، 50 نمازوں کا حکم دیا حضور لے کر آ گئے. جب چھٹے آسمان پر آئے تو موسیٰ علیہ السلام کھڑے، یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کی امت پر کچھ فرض کیا؟ ہاں 50 نماز. انہوں نے کہا حضور 50 نہیں پڑھی جائیں گی، جا کے کام کرواؤ. میری امت پر 2 نمازیں فرض تھی، میری امت نے 2 نہیں پڑھی تھی، تو آپ کی امت 50 کیسے پڑھے؟ جاؤ جا کے کام کرواؤ. حضور گئے اللہ کی بارگاہ میں جا کر عرض کی، اللہ تعالیٰ نے 5 کم کر دی. یہ صحیح مسلم شریف کی روایت ہے، 5 والی. آ گئے واپس، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا ہوا؟ فرمایا 5 کم ہو گئی. انہوں نے کہا جی 45 بھی نہیں پڑھی جائیں گی، پھر جاؤ. پھر گئے، اللہ تعالیٰ نے 5 اور کم کر دی. غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ 5 کم کرتا رہا، موسیٰ علیہ السلام واپس کرتے رہے، 45 معاف ہو گئے، 5 رہ گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا حضور 5 بھی نہیں پڑھی جائیں گی، پھر جاؤ. فرمایا اب تو مجھے اللہ تعالیٰ سے شرم آئی. موسیٰ علیہ السلام نے تو کہا تھا جاؤ. بعض لوگ دل میں خیال کرتے ہوں گے کہ چلے ہی جاتے تو ٹھیک تھا، جہاں 9 پھیرے مارے تھے ایک پھیرا اور مار دیتے قصہ پاس ہو جاتی ہے. تو دیکھیے 45 معاف ہو گئی، 5 رہ گئے. اللہ نے فرمایا میرے حبیب میری بارگاہ سے ایک انعام اور لیتے جاؤ، جاؤ اپنے غلاموں سے کہو وہ 5 بنے، جب ان کی 5 ہماری بارگاہ میں آئے گی ہم اپنی رحمت کا ایک نقطہ لگا کے 50 ہو جائے. بڑے 5 اجر و ثواب 50 کا ہی ملے. من جا بالحسنات فلہ عشر امثالہا، بدلہ 10 گنا دیں. بڑے 5 اجر و ثواب 50 کا. یہ تو ہوئی عزیز. اب ذرا سوچئے خدا کے لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جاؤ جا کے کم کرواؤ. پہلی بات تو یہ ثابت ہوئی کہ ان کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ کروا سکتے، تبھی تو کہا جاؤ جا کے کم کرواؤ. نہیں تو یہ کہتے کہ حضور 50 پڑی تو نہیں جائیں گی، مگر اب ہو کچھ نہیں سکتا، اللہ کے حکم کے سامنے کس کو ضرورت ہے کہ وہ بات کریں؟ اب تو اللہ کا حکم جاری ہو چکا، اللہ کے حکم کے سامنے کوئی دم مار سکتا ہے؟ کسی کو ضرورت ہمت ہے کہ اللہ کے سامنے، اللہ کے حکم کے سامنے کوئی لب کشائی کرے؟ تو کہتے جاؤ جا کے کام کرواؤ. معلوم ہوا ان کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ کروا سکتے، ان کی چلتی ہے، اللہ ان کی سنتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کے محبوب ہے. اچھا حضور ایک بار گئے، 2 بار گئے، 9 بار گئے، پھر بھی کہتے ہیں جاؤ، کیسا پیارا چیز ہے. نہیں تو کہتے جی ایک بار ہوا، 2 بار ہوا، 4 بار ہوا، کوئی معمولی بات تھوڑی، اللہ کی بارگاہ ہے، کیسا پیارا عقیدہ ہے. حضور 9 مرتبہ گئے پھر بھی کہتے ہیں جاؤ. تو ان کا یہ عقیدہ تھا کہ یا رسول اللہ آپ اللہ کے وہ حبیب ہیں کہ جتنی مرتبہ بھی جائیں گے اللہ آپ کے آنے کی لاج رکھے گا اور آپ کو خالی نہیں لوٹا گا. یہ عقیدہ انہوں نے کہاں سے سیکھا تھا؟ یہ بھی سن لو. ایک دن موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب انا کلیم ہوگا و محمد حبیب ہوگا، فمل فرق بین الکلیم والحبیب. یا اللہ میں تیرا کلیم ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے حبیب ہیں، تو کلیم اور حبیب میں کیا فرق ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے موسیٰ کلیم وہ ہے جو میری رضا کے مطابق کرے، اور حبیب وہ ہے جس کی رضا کے مطابق میں کروں. تو موسیٰ علیہ السلام جانتے تھے کہ یہ حبیب اللہ ہے، اللہ ان کی رضا کے مطابق، ان کی دعا، ان کی درخواست کے مطابق کر دے گا، وہ ان پر بڑا مہربان ہے اور یہ اللہ کے پیارے ہیں، یہ کروا سکتے ہیں. اب خدا کے لیے سوچو، نبیوں کے تو یہ عقیدے ہیں کہ یہ کروا سکتے ہیں، اور ہم امتی ہو کے کہتے پھر یہ بھی کچھ نہیں کر سکتے، ان کو کوئی اختیار نہیں. تو یہ کتنا برا عقیدہ، ایک بات. دوسری بات جو میں نے کرنی ہے وہ یہ، بولو اللہ نے کتنی نمازوں کا حکم دیا تھا؟ 50 کا. اور 45 معاف ہوئی موسیٰ علیہ السلام کے وسیلے،
انہوں نے واپس کیا اور وہ بہت ہو چکے ہیں, وہ صاحب قبر ہیں, صاحب قبر ہے. اسی بات کی حضور نے جاتے ہوئے فرمایا کہ میں نے موسیٰ کو دیکھا قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے. تو قبر والا چھٹے آسمان پر پہنچا, پہنچ کر مدد کی یا نہیں کی, بنتالی معاف کرائیں, وسیلہ بنے یا نہیں بنے. اگر وہ حضور کو واپس نہ کرتے اور حضور 50 ہی لے کر آ جاتے تو دن رات کے گھنٹے ہوتے 24 اور نمازیں ہوتی 50, تو پھر ہمارے سیٹ کیا کرتے, پھر کیا ہوتا, نمازوں میں ہی لگے رہتے. بیوی کہتی میاں جی گھر میں آٹا نہیں ہے, تو وہ کہتے آٹے کو کیا کریں گے, پھر نماز ہی نہیں ختم ہوتا. تو موسیٰ علیہ السلام وسیلہ بنے, مہربانی کی کہ حضور کو بار بار واپس کیا. تو بولو نمازوں کے کم ہونے کا وسیلہ موسیٰ علیہ السلام بنے یا نہیں, قبر والا نبی بنا یا نہیں. تو جو قبروں والوں کا وسیلہ اور مدد نہیں مانتے, اب ان کے لیے دو راستے کہ اگر 5 نمازیں پڑھنی ہیں تو پھر ماننا پڑے گا کہ قبر والا بھی مدد کرتا ہے, وسیلہ بنتا ہے, اور اگر یہ نہیں مانتے تو 50 پڑھیں, کیونکہ اللہ نے تو 50 کا حکم دیا. 45 ماہ ہوئی ہیں وسیلے سے اور وسیلہ بھی قبر والا بنا, اور وہ قبر والے کا وسیلہ تو بالکل مانتے ہی نہیں. تو اب ان کے لیے یہی بات ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے مطابق 50 کر, اگر 5 پڑھنی ہے تو یہ ماننا ہی پڑے گا. تو معلوم ہوا کہ مدد بھی کر سکتے ہیں, اسی واسطے فرمایا تھا مدد کرنا. اگر نبی مدد نہ کر سکتے ہوتے تو اللہ ان کو حکم نہ دے. بس آخری بات بڑی محبت کی بات ہے, پیار بڑی بات ہے, کرتا ہوں کسی کو پسند آئے تو قبول کر لے, نہیں تو واپس کر دے. ایسی بات نہیں ہے, محبت کی بات ہے. سوچئے بات یہ ہے کہ جب اللہ نے 50 کا حکم دیا تھا تو نبی کریم نے کیوں نہ کہا کہ یا اللہ میری امت سے اتنی نہیں پڑی جائے گی, تو مہربانی کر. حضور تو اپنی امت پر بڑے مہربان, بالمومنین رؤوف رحیم, حضور نے کیوں نہیں کہا؟ موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر گئے. بات کیا تھی؟ بات یہ تھی موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی تھی, مولا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, مجھے اپنا دیدار دے. اللہ نے فرمایا تو نہیں دیکھ سکتا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا مولا تجھے تو نہیں دیکھ سکتا, اسی کو دیکھنا چاہتا ہوں جو تجھے دیکھ کے آ رہا ہے. اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں ان آنکھوں کو دیکھنا چاہتا ہوں جن آنکھوں نے تجھے دیکھا ہے, جن آنکھوں میں تیرے دیدار کے جلوے سمائے ہوئے ہیں. تو اللہ نے فرمایا ہم 50 کا حکم دے کے بھیج دیتے ہیں, تم راستے میں کھڑے ہو جاؤ, دیدار بھی کرنا بات بھی کرنا, تمہارا وسیلہ ثابت ہوگا, ہمارے نبی کا اختیار ثابت ہوگا, امت کا بیڑا پار ہوگا. تو موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا تو لطف آیا, تو کہتے ہیں پھر جاؤ, پھر دیکھا پھر جاؤ. کیا تعجب ہے کہ انہوں نے اللہ سے یہ کہنا شروع کر دیا ہو کہ یا اللہ ایک دم 45 معاف نہ کرنا, مولا تھوڑی تھوڑی کر کے معاف کرنا, کہ تیرا حبیب بار بار تم کو دیکھے, میں بار بار تیرے حبیب کو دیکھوں, اس کی معراج بھی ہوتی رہے, میری معراج بھی. تو یہ راز تھا کہ اللہ نے 50 کا حکم دیا اور نبی کریم نے نہیں کہا, ورنہ یاد رکھو نبی کریم سے بڑھ کر اپنی امت پر کوئی مہربان نہیں. تو ایمان بھی لائے, مدد بھی کی. میں نے مختصر طور پر آیت کا ترجمہ اور تفسیری نقطے چند پیش کیے ہیں. جب سے میں دربن میں آیا ہوں آپ میری تقریریں سن رہے ہیں, میں قرآن کی آیت پڑھتا ہوں, اس کا ترجمہ اور اس کے تفسیری نکات بیان کرتا ہوں, قصے کہانیاں ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرتا. اور واللہ میرا مقصد کسی قسم کا انتشار اور افتراق نہیں, میں کوئی اختلاف پیدا کرنے, لڑائی جھگڑا کرانے نہیں آیا. میں اس لیے آیا ہوں کہ جو لوگ نا سمجھی کی بنا پر ہم لوگوں کو مشرک بدتی کہتے ہیں, وہ ہمیں مشرک بدتی کہنا چھوڑ دیں. میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہمارے عقیدے الحمدللہ بالکل درست ہیں, قرآن حدیث سے ثابت ہیں, ہمارا وہی مسلک ہے جو سلف صالحین کا ہے, ہمیں مشرک بدتی نہ بناؤ, اور جو کام ہم کرتے ہیں ان کو شرک و بدعت نہ کہو. لیکن بعض لوگ اس کو برداشت نہیں کر سکتے اور وہ طرح طرح کے حربے استعمال کر رہے ہیں اور میرے خلاف طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں. بہر صورت اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت دے اور نیک راستے پر چلنے کی توفیق دے. آپ کھڑے ہو کر سلام پڑھیں اور دعا کریں. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام.
دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا سارے نبیوں نے نفسی نفسی کہہ کے جواب دے دیا جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا اس جبین سعادت دلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت دلا کو سلام شمع بزم ہدایت دلا کو سلام جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جان کنی کے وقت آنا مگر شیطان سے بچانا چہرہ انور دکھانا اپنے دامن سے چھپانا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا السلام علیکم یا حبیب اللہ وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وأولياء أمتك وعلماء ملتك يا نبي الله امام صاحب دعاء خير فرماتے ہیں